बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आपने मेरी ये वीडियो देखना शुरू कर दी है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको ज़िंदगी का एक ऐसा सबक बताने जा रहा हूँ कि जो कामयाब होने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। और जितने भी शख्स तारीख़ में आपको कामयाब नज़र आएंगे उन सब के अंदर ये खूबी पाई जाती है, क्योंकि ये कामयाबी का पहला ज़ीना, पहला स्टेप, पहली सीढ़ी है। और हम में से अक्सर लोग इसको मामूली समझते हुए इग्नोर कर जाते हैं और जिसकी वजह से अक्सर नाकाम नज़र आते हैं। और जितने लोग नाकाम हुए हैं, आप अगर उनको देखेंगे तो आपको उनकी नाकामियों की वजूहात में से एक बड़ी वजह ये भी दिखाई देगी जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ, और इस चीज़ को छोड़ने की वजह से वो नाकाम होते हैं। मैं आज की अपनी बात जो है वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका के हवाले से मिसाल देकर आपको समझाऊंगा, क्योंकि इस पूरी कायनात में बतौर मुसलमान हमारा ईमान है कि सबसे अजीम व बाला हस्ती अल्लाह ताला की ज़ात के बाद जो है वो हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। और उनकी ज़िंदगी हमारे लिए मशाल राह है, रोल मॉडल है, उसवा हसना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखिए। जब आपको नबूवत और रिसालत की तबलीग के लिए चुना जाता है और आपको इस मिशन के लिए खड़ा किया जाता है, तो आप अगरचे उस मुआशरे में सादक और अमीन के नाम से जाने जाते थे और आपका बड़ा मकाम मर्तबा था। आप जो फ़ैसला कर देते उसको टोका नहीं जाता था, रद्द नहीं किया जाता था। इसके बावजूद जब आप अपना एक ख़ास मिशन लेकर खड़े हुए तो वो लोग आपके जान के दुश्मन हुए। बड़ी बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इवन के इब्तदाई 5 सालों के बाद आपको मक्का छोड़ के ताइफ जाना पड़ा और आपके पैरोकार हबशा तशरीफ़ ले गए। आप ताइफ जाते हैं तो ताइफ वालों ने आपके साथ जो नारवा सलूक किया तारीख़ में वो मशहूर है। और ये एक ऐसी दास्तान है जिसको पढ़ने के बाद रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि इस पूरी कायनात की अजीम व बाला हस्ती, मकाम मर्तबे वाली, अजीम शान, अजीम मरतबत, कि ना सिर्फ़ उसे ताइफ से निकाला जाता है बल्कि उस पर पथराव किया जाता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर के बालों से लेकर पाँव के नाखनों तक कोई एक जिस्म का हिस्सा ऐसा नहीं होता जहाँ पे खून ना हो। आपका सारा बदन लहू से रंग जाता है। और इसी असना में जिब्रील अमीन तशरीफ़ लाते और कहते हैं, हुक्म हो तो पहाड़ों का फ़रिश्ता इजाज़त चाह रहा है इन लोगों को तबाह बर्बाद कर दे। तो पता आपने क्या जवाब दिया? बदला लेना चाहते तो यही एक सूरत थी, हाँ में जवाब देते और उनको अपनी आंखों के सामने बर्बाद होता हुआ देखते। लेकिन आपने फरमाया नहीं, अगर ये लोग हिलाक हो जाएंगे, तबाह हो जाएंगे तो मेरा मिशन कैसे पूरा होगा? अगर ये ज़िंदा रहेंगे तो आज न सही तो कल सही ये मेरे मानने वाले बन जाएंगे, और अगर ये ना मेरे मानने वाले मेरे पैरोकार बने तो इनकी आने वाली नस्लें, इनकी औलादें ज़रूर मेरी मानने वाली बन जाएंगी। तो ऐसा ही हुआ। अब इस बात से इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको कितनी कितनी बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, और फिर आपका रद्द अमल क्या था, आपका रिएक्शन क्या था उसके बदले में। और जब आप वापस तशरीफ़ लाते हैं, कंडीशन ये होती है कि मक्का वालों के मज़ालिम से आप इतना तंग होते हैं कि मक्का के एक सरदार मुतम बिन अदी से आप पनाह मांगते हैं। आप उससे पनाह लेते हैं और उसकी पनाह में आप मक्का के अंदर इंटर होते हैं। और इंटर होने के बाद जुल्म व जबर का एक और दरवाज़ा खुल जाता है कि आपको आपके ख़ानदान समेत शेब अबी तालिब में बंद कर दिया जाता है, जिसे हम अपने लफ्ज़ों में नज़र बंद कहते हैं। और फूड एंड वाटर की सप्लाई बंद कर दी जाती है। ना खाना ना पानी, खुश्क रोटी के टुकड़े भिगो कर खाए जाते हैं। और बाज़ रिवायात में यहाँ तक आता है कि दरख्तों के पत्ते खाकर 3 साल तक गुजारा किया गया। सिर्फ यहीं बस नहीं, इसी भूखो अफलास की वजह से सैयदा खदीजतुल कुबरा 3 साल के बाद वफ़ात पा जाती हैं, और आपके दस्तो बाजू, आपके चचा सरदार अबू तालिब भी इस जहान फ़ानी से रुखसत हो जाते हैं। हर गम के बाद एक बड़ा गम सामना कर रहा होता है। 13 साल यूं ही गुज़रते हैं, और 13 साल गुज़र जाने के बाद आपको हुक्म होता है कि यहाँ से निकलिए और मदीना यानी यसरब तशरीफ़ ले जाइए जिसके। और आप जब वहाँ जाते हैं तो अब वो वक्त शुरू हो जाता है जिसमें आपको आपकी मेहनत का रिवार्ड मिलना होता है। मक्का में गुज़रे हुए 13 साल सख्त तकलीफ़ों को बर्दाश्त करने के बाद, बड़ी बड़ी मुखालफतों का सामना करने के बाद
آپ کو جب مدینہ آنے کا حکم دیا جاتا ہے تو مدینہ میں آپ کو ریوارڈ اس کا دیا جاتا ہے۔ وہ کیسے؟ بنے بنائے گھر، باغات اور مال و دولت میں مسلمان برابر کے شریک ہوتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ پیروکار اس وقت صرف 145 یا اس سے کم و بیش ہوتے ہیں، اور 1 سال بعد 313 اور اس سے متصل 1 سال کے بعد 1000، اور ہجرت کے 5ویں سال 3000، ہجرت کے 8ویں سال 10,000، اور ہجرت کے 10ویں سال 1.25 لاکھ یا پھر کم و بیش 1,40,000 پیروکار آپ کے ساتھ آپ کے جانشین حجۃ الوداع کے موقع پر پیش ہوتے ہیں۔ اب اس ساری بات سے ہمیں یہ چیز سمجھ آتی ہے کہ جو ہستی اس پوری کائنات کی عظیم و بالا ہے، اس کو بھی اپنا مقصد پورا کرنے کے لیے، ایک منزل تک پہنچنے کے لیے 23 سال لگے۔ 13 سال محنت کے اور اگلے 10 سال اس ریوارڈ کے جس کے لیے محنت کی گئی تھی، اور یوں 23 سال کے بعد آپ کا مشن پایا تکمیل کو پہنچتا ہے، اور وہ ایسا مشن ہوتا ہے کہ جس کے بعد ایک ایسی روشنی طلوع ہوتی ہے، ایک ایسا چراغ جلتا ہے جو قیامت کی دیواروں تک جلتا رہے گا۔ اب اس ساری سیرت کی داستان سے ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اگر آپ کو زندگی میں کامیاب ہونا ہے تو پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سے محنت مانگی ہے، ریوارڈ نہیں۔ محنت کرنا آپ کا کام ہے، ریوارڈ دینا اس کا کام ہے۔ آپ مستقل محنت کرتے جائیں، ایک لمبے عرصے تک آپ کو محنت کرنا ہوگی، اس کے بعد جا کے آپ کو ریوارڈ ملتا ہوتا ہے، اور وہ پھر جو ریوارڈ ملتا ہے وہ آپ کی سوچ سے بالا تر ہوتا ہے۔ میرا ماننا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جتنا آپ کو آزماتا ہے اتنا ہی زیادہ نوازتا ہے۔ وہ آزماتا ہی صرف اس لیے ہے کہ یہ اس بندے کو میں کتنا دوں، یہ کتنا سنبھال سکتا ہے، یہ کتنا رکھ سکتا ہے، اور آپ جتنا زیادہ آزمائش میں آگے بڑھیں گے اتنی ہی زیادہ آپ کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بعد میں ریوارڈ دیں گے۔ دوسری چیز کہ آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بہت سے لوگ چاہتے ہیں کہ کامیاب ہوں لیکن مشکلات برداشت نہیں کرنا چاہتے۔ بہت سے لوگ چاہتے ہیں کہ کامیاب ہوں لیکن پیٹ پہ پتھر نہیں باندھنا چاہتے۔ بہت سے لوگ چاہتے ہیں کہ زندگی میں آگے بڑھیں لیکن ان کے پاس صرف 1 رات کا ٹائم ہوتا ہے، اور وہ ان کی 1 رات زندگی بھر نہیں آتی۔ راتوں کو صرف خواب دیکھے جاتے ہیں، جبکہ ریئل لائف میں آگے بڑھنے کے لیے زندگیاں بیت جاتی ہیں، اس کے بعد جا کے نام پیدا ہوتا ہے۔ تیسری اور آخری چیز جو ہے وہ ہے مستقل مزاجی، کہ اپنے کام پہ ڈٹے رہنا۔ آپ اگر اپنے کام پہ ڈٹ جاتے ہیں نا، آپ مشکلات کو برداشت کرتے ہیں، صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں، آپ آنے والی تکلیفوں کا سامنا کرتے ہیں، آپ بھوک کا سامنا کرتے ہیں، پیٹ پہ پتھر باندھنے پڑے، آپ تب بھی اپنے مشن کو نہیں چھوڑتے ہیں، تو ایک وقت آتا ہے جب اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بدلہ دیتا ہے۔ لیکن ہم ایسا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اگر آپ نے کامیاب ہونا ہے تو آپ کو مستقل مزاج بننا ہوگا، آپ کو حوصلہ بڑا کرنا پڑے گا، اور آپ کو بڑی بڑی مشکلات سے گزرنا پڑے گا۔ اب میں اسی چیز کو ایک مثال کے ذریعے سمجھاتا ہوں۔ 2 بندے ایک فیکٹری میں بطور ملازم جاتے ہیں کام کرنے کے لیے، اور 1 سال گزرنے کے بعد ان میں سے ایک بندہ صرف اسی وجہ سے چھوڑ دیتا ہے کہ اس کو باس کی باتیں سننی پڑتی ہیں، اس کی پے کم ہے، یا اس کو یہاں کا ماحول پسند نہیں ہے، یہاں پہ اسے کام زیادہ کرنا پڑتا ہے، یا اس طرح کی مزید کئی باتیں جو اس کے مائنڈ میں ہوتی ہے، اور وہ ان کو سامنے رکھتے ہوئے چھوڑ دیتا ہے اور ایک نئی جگہ چلا جاتا ہے۔ جبکہ وہ بندہ جو مستقل مزاجی سے کام کر رہا ہے اس کی پے بڑھ جاتی ہے، وہ 15 سے 16,000 ہو جاتی ہے، اور اگلے سال 16 سے 17، اس سے اگلے سال 18، اس سے اگلے سال 20۔ اور یہ بندہ جو چھوڑ کے چلا جاتا ہے وہ 1 یا 2 سال بعد دوسری جگہ سے بھی چھوڑ کر تیسری جگہ پہ چلا جاتا ہے۔ یہ جو مستقل مزاجی سے کام کر رہا ہوتا ہے، لوگوں کی باتیں برداشت کرتا ہے، اپنے سے بڑے اپنے باس کی بات کو سنتا ہے، کام کو توجہ دیتا ہے، خود میں بہتری لانے کی کوشش کرتا ہے، 10 سال گزرنے کے بعد یہ اسی جگہ کا سپروائزر ہوتا ہے، کیونکہ اس میں تجربہ آ چکا ہوتا ہے، اس کا باس سمجھ چکا ہوتا ہے کہ یہ بندہ میچور ہو گیا، اسے کام کرنا آ گیا ہے، وہ اپنی سیٹ اسے دے دیتا ہے، خود اس سے بھی بڑی جگہ پہ چلا جاتا ہے یا کسی اور جگہ پہ۔ تو یہ جو بندہ اس کے ساتھ آیا تھا وہ 10 یا 15 سال کے بعد اسی کے متحد کام کرنے کے لیے آ رہا ہوتا ہے۔ ہم میں سے بہت سے لوگ بالکل اسی طرح ہی ناکامیوں کا سامنا کر رہے ہیں۔ ایک کام کیا، سال گزرنے کے بعد چھوڑ دیا، اس سے اگلے سال کوئی اور کام، اس سے اگلے سال کوئی اور کام۔
جبکہ وہ بندہ جو مستقل مزاجی سے اپنے کام پہ ڈٹا ہوا ہے، مشکلات کا سامنا کرتا ہے، برداشت کرتا ہے لوگوں کی باتیں، وہ چند سال کرے گا، اس کے بعد وہ باس بن جاتا ہے، کامیاب ہو جاتا ہے۔ جبکہ جو بندہ برداشت کرنا نہیں جانتا، جس کے اندر صبر نہیں ہے، مستقل مزاجی نہیں، وہ ہمیشہ ناکام ہوتا ہے۔ لاسٹ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ان تمام لوگوں کو جو کامیاب ہوئے ہیں اپنی زندگیوں میں، ذرا سوچئے ان کے بارے میں پڑھیے، آپ کو ان کے اندر یہ تینوں خوبیاں نظر آئیں گی: محنت، مستقل مزاجی اور برداشت کرنا۔ یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو آپ کے اندر ہونی چاہیے، اور جو لوگ ناکام ہوئے ہیں ان تینوں چیزوں کو چھوڑنے کی وجہ سے ہوئے ہیں۔ یہ زندگی کا وہ سب سے پہلا سبق ہے اور پہلا سٹیپ ہے کامیاب ہونے کے لیے، جس کو اپنانا آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ آج سے اس پہ عمل کرنا شروع کر دیں، چند سالوں میں آپ کو اس کا ریوارڈ ملے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔